بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق اجمعين، له الحمد والثناء والمجد والعلا، رب الآخرة والأولى، فصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين، لا سيما على سيدهم وأفضلهم سيدنا ومولانا بالقاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنا لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات محمد وعلى آله. ایک صلوات سرکار آ گئی، ایک اور صلوات پڑھ دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک اور صلوات پڑھ دے محمد. ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے ان مرحومین کی روح کو ایصال فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رئیس احمد موسوی اظہار الحسن مولوی تقی رضا مرحوم، مولانا اصغر حسین رضوی، علی حسین علی، اقبال حسین ابن اکبر علی، مرحومہ طاہرہ بیگم، نذیر اکبر علی، فردین اکبر علی، چندہ بیگم بنت میاں جانی مرحوم، شبنم رئیس احمد، زینت رئیس احمد، یوسف میاں جانی، جاوید صادق، سید منظور احمد کی روح کو ایصال فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ یا کلام مستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد وآل محمد، اللہم صل علی محمد وآل محمد، اللہم صل علی محمد، اللہم اوصل حدیثی یا جميع المذكورين والمنظورين، اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک صلوات پڑھ دیں. ارے دیکھ، قاعدے سے صلوات پڑھیے کہ لگے کہ آپ مجلس سننے بیٹھے ہیں. ایک صلوات، اللهم صل على محمد. جس حدیث کو میں نے آج اپنا سر لوحے کلام قرار دیا ہے، الحمدللہ ہماری مجلس علماء فضلاء سے منور ہے، اور علماء اور فضلاء کے ہوتے ہوئے مجھے جرأت اظہار
حاصل ہوئی ہے کہ میری بات یقیناً ان صاحبان فہم اور صاحبان فضل تک پہنچے گی. آج بعنوان مقدمہ و تمہید چند باتوں کو عرض کرنا چاہتا ہوں. چونکہ جو میں نے موضوع انتخاب کیا ہے وہ قیام اور شہادت امام حسین اور انقلاب امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ پر جوش ہے. یعنی حسینیت سے مہدویت تک ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. حضور سرور کائنات ارشاد فرماتے ہیں ان لقتل الحسین حرارت فی قلوب المؤمنین لا تبرد ابدا. حدیث کا مضمون یہ ہے کہ ان یعنی بالتحقیق یقیناً لقتل الحسین حسین کی شہادت کی وجہ سے حرارت ایک حرارت ہے ایک جوش ہے ایک زندگی ہے مومنوں کے دلوں کے اندر کہ لا تبرد ابدا کہ جو کبھی سرد اور ٹھنڈی نہیں پڑے گی. یہ قول قول نبی ہے, یہ اس کا قول ہے جس کو صادق مصدق کہتے ہیں. خالی وہ سچا نہیں ہے بلکہ اصدق الصادقین نے اس کے سچے ہونے کی تصدیق کی ہے. لہذا قول صادق المصدق ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. جو انہوں نے کہہ دیا وہ ہو گیا, اور جس چیز سے منع کر دیا وہ قیامت تک ہو نہیں سکتی. ما شاؤ یکون وما لم یشاؤ لم یکن. جو اہل بیت نے چاہا وہ ہو گیا, جو انہوں نے نہیں چاہا وہ نہیں ہو گیا. دیکھیے گزارش یہ کہ مائک صحیح کیجئے, یہ مجھے برداشت نہیں. سر جاد ہٹا دیجئے, مائک صحیح کیجئے. میں یہ بولتا ہوں, یہ ادھر سے پتہ نہیں ہے. قاعدے کا مائک لائیے, صلوات پڑھیے محمد والے محمد. یہ حدیث قصہ وغیرہ کے لیے یہ ڈیک وغیرہ چلتا ہے. مجلس کے لیے باضابطہ اچھا مائک ہونا چاہیے. اور صلوات پڑھیے محمد والے محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیجئے محمد والے محمد. تو حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا لقتل الحسین, یقیناً حسین کی شہادت کی وجہ سے حرارت فی قلوب المؤمنین, مومنوں کے دلوں میں ایک حرارت ہے کہ لا تبرد ابدا کہ یہ حرارت کبھی سرد نہیں پڑے گی. اب دیکھیں لفظوں پہ اگر غور کریں تو یہ نہیں کہا کہ قلب مومن کبھی ختم نہیں ہوگا, یہ نہیں کہا کہ مومن کے قلب میں یہ حرارت ہے اس کی وجہ سے مومن اس دنیا میں ہمیشہ رہے گا, یہ کہا کہ یہ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوگی. یعنی مومنین بدلتے رہیں گے لیکن یہ حرارت حسین ہر بات بڑے محمد یعنی مومنین قطعاً بدلتے رہیں گے لیکن یہ حرارت اپنی جگہ پہ باقی رہے گی, کبھی یہ سرد نہیں پڑے گی. اس سے آپ نے اندازہ لگایا فی قلوب المومنین کہہ کے اس بات کا اشارہ کیا ہے کہ قلب کا تعلق روح مومن سے ہے. فی قلوب کہہ کے یہ بتایا کہ حسین ابن علی کسی کلچر کا حصہ نہیں ہے, حسین ابن علی کسی تاریخ کا حصہ نہیں ہے. صلوات محمد والے محمد. اللہ اکبر.
الصلوات. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کسی تہذیب کا حصہ نہیں ہے، کسی سبھیتا کا حصہ نہیں ہے، کسی کلچر کا حصہ نہیں ہے، کسی حوارہ کا حصہ نہیں ہے کہ کلچر کے ختم ہونے سے وہ چیز جو کلچر کا حصہ ہے وہ مٹ جائے. ہمیشہ قوموں کو یہ فکر رہتی ہے. سوال محمد والے محمد ہمیشہ قوموں کو یہ فکر رہتی ہے کہ کہیں تہذیب کے جانے سے وہ شے چلی نہ جائے جس کی وجہ سے تہذیب باقی ہے. لہذا آپ دیکھیں کیسی بھی تہذیب ہو، کیسا بھی کلچر ہو، اس کی حفاظت کے لیے لوگ کوشاں رہتے ہیں صبح سے شام تک. جو اہل زبان ہیں وہ اپنی زبان کے ذریعے سے، جو لکھنے والے ہیں وہ قلم کے ذریعے سے، کہ جو عملی اور پریکٹیکل لائف میں یقین رکھتے ہیں وہ اپنے عمل کے ذریعے سے اس تہذیب کو زندہ رکھتے ہیں. اور ذرا سا اس تہذیب میں فرق آتا ہے تو معاشرے میں ہلچل مچ جاتی ہے، لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اور پھر سے اس معاشرے کے سماج کے لوگ اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں دیکھو تہذیب ختم ہو جائے گی تو معاشرہ ختم ہو جائے گا، ہمارا نام تاریخ سے مٹ جائے گا. لہذا سارے سماج کو اس بات کی خواہش ہوتی ہے اور اس بات کی تپش ہوتی ہے ان کے دل میں کہ اس تہذیبی امر کو، اس کلچر و سبھیتا کو مٹنا نہیں چاہیے. عزیزو اس کا مطلب یہ ہے کہ تہذیبیں دلوں میں نہیں ہوتی ہیں، تہذیبوں کا تعلق زبان سے ہے، سماج سے ہے، معاشرے سے ہے. لہذا زبان بدلی تہذیب کمزور ہو گئی، سماج بدلا تہذیب کمزور ہو گئی، لکھنے والوں کے قلم کا انداز بدلا تہذیب کمزور ہو گئی. لیکن جو چیز دل میں بستی ہے، جو چیز دل میں بستی ہے نہ قلم کے کمزور ہونے سے وہ کمزور ہوتی ہے، نہ سماج کے کمزور ہونے سے وہ کمزور ہوتی ہے. عزیزو رسول نے یہ نہیں کہا کہ حسین کا غم ایک تہذیب ہے، ایک کلچر ہے، بلکہ یہ کہا کہ حسین کا غم ایک حرارت ہے جو مومنوں کے دلوں میں ہے. اب میں لفظ بدل دوں، حضور یہ کہنا چاہتے تھے غم حسین قلب مومن کی زندگی ہے، غم حسین قلب مومن کی زندگی ہے. فرمایا ٹھنڈی نہیں ہوگی، یہ نہیں کہا کہ اس غم کو خطرہ ہے، بتانا یہ چاہا جس قلب میں حرارت نہیں ہے وہ مردہ ہوتا ہے، وہ گفنانے کے قابل آتا ہے، وہ دفنانے کے قابل آتا ہے. جس کے دل میں حسین کے غم کی تڑپ نہ ہو وہ چلتی پھرتی لاش تو ہو سکتا ہے، وہ زندہ کہلانے کے قابل نہیں ہے. لیکن اگر دل میں حرارت غم حسین ہے، لباس اچھا ہو نہ ہو، زبان اچھی ہو نہ ہو، تہذیب اچھی ہو نہ ہو، لیکن جہاں جائے گا شجاعت کا پتہ دے گا، سیادت کا پتہ دے گا، شرافت کا پتہ دے گا. عزیزو کالا غلام ہے نہ شہر کا کلچر، نہ تہذیب، نہ خاندان کی ہسٹری، لیکن جب وہ حسین سے مل گیا تو بدن میں خوشبو، بدن میں نورانیت، اور ایسا احساس ہو رہا تھا، ہر آدمی پوچھتا تھا یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے، یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے. تو امام سجاد نے فرمایا یہ جان ہے، ابو ذر کا غلام ہے، لیکن اس کے دل میں حسین کی محبت جاگ گئی ہے. لہذا وہ جسم جو تاریخ تھا وہ نورانیت میں بدل گیا، وہ پسینہ جو بدبودار تھا وہ خوشبو و عطر و عنبر میں تبدیل ہو گیا. ایک صلوات پڑھ دے محمد. تھوڑا سا طبی ہے چونکہ میں تین رات کا مسلسل جاگا ہوا ہوں، وہ آپ پریشان نہ ہو، الحمدللہ جیسے جیسے موٹر گرم ہوتا جائے گا ویسے ویسے مسائل. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد وال محمد. تو فرمایا انا لقتل الحسین، حسین کی شہادت مومن کے دل میں حرارت ایجاد کرتی ہے. اس کا مطلب ہے غم حسین وہ نہیں ہے جو قوموں کو سلا دے، غم حسین وہ ہے جو مردہ قوموں کو زندہ کر دے. عزیزو
کچھ قومیں ایسی ہوتی ہیں جو اپنی زندگی کے لیے محتاج ہوتی ہیں کہ ان کے لیے چوک بنائے جائے، ان کے لیے چوراہے بنائے جائے، ان کے لیے سڑکیں بنائی جائے تاکہ ان کا نام باقی رہے، لیکن جس کے دل میں حسین کی محبت آ جاتی ہے نہ وہ سڑکوں کا محتاج ہوتا ہے، نہ چوک کا محتاج ہوتا ہے، نہ ملک کا محتاج ہوتا ہے۔ جہاں جہاں انسانیت ہوتی ہے وہاں وہاں اس کی زندگی ہوتی ہے۔ حر کے قبیلے کا معلوم نہیں، حر کے خاندان کے بارے میں تحقیق نہیں ہے، جب تک حسین سے نہیں ملا تھا، زندہ لاش تھا، لیکن جب حسین سے مل گیا تو اب حر علیہ السلام ہو گیا اور قیامت تک حر باعزت رہے گا۔ سمجھ میں آیا کہ حسین سے ملنے کے بعد زندگی ملتی ہے؟ ارے یہ تو انسانوں کی بات ہے، اگر فرشتہ بے بال پر ہو اپنے کو حسین کے جھولے سے مس کر لے تو خدا اسے بالوں پر دے دیتا ہے۔ لیکن عزیزو، لطف یہ نہیں ہے کہ حسین نے بالوں پر دیا، لطف یہ ہے کہ مس جناحہ من مہد الحسین، اس نے اپنے بازوؤں کو حسین کے جھولے سے مس کیا تو اسے پرے پرواز ملے۔ اس کا مطلب یہ ہے جب جھولے کی یہ تاثیر ہے تو اگر کوئی حسین کے قریب ہو جائے ایک درود پڑھ دے محمد ایک اور صلوات پڑھ دے فرمایا لا تبرد ابدا، کبھی یہ حرارت سرد پڑنے والی نہیں۔ ہماری زندگی کا سرمایہ یہی حرارت ہے، ہماری زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ یہی حرارت ہے۔ جس دن یہ ختم ہو جائے، ہم زندہ بھی ہوں تو مردوں میں شمار ہوں گے، اور اگر یہ باقی ہے تو مرنے کے بعد بھی ہم زندوں میں شمار ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امام حسین کی شہادت، اچھا یہ نہیں کہا کہ حسین کی شہادت میری امت کے مومنوں کے دل میں حرارت ایجاد کرتی ہے جو کبھی ٹھنڈی نہیں ہوگی، فرمایا مومنین کے دلوں میں حرارت ایجاد کرتی ہے۔ اس کا مطلب ہے قتل حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کا تعلق صرف دین اسلام محمدی سے نہیں ہے، جو مومن ہے اس کے ایمان کی حرارت کا نام حسین ابن علی ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد والے محمد، ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے محمد۔ ذرا غور کریں اس بات کے اوپر کہ یہ نہیں کہا کہ مومن کے دل میں جو حرارت، وہ مومن جو میری امت کا مومن ہو، فرمایا فی قلوب المومنین، مومنین کے دلوں میں جو کبھی ٹھنڈی نہیں ہوتی۔ تو پہلے میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ لفظ مومن بہت وسیع لفظ ہے، لفظ مومن کی سب سے اعلیٰ فرد کون ہے ہمارے درمیان؟ بولیے نا بھائی، انبیاء۔ لفظ مومن کی سب سے اعلیٰ فرد، سب متقی ہے لیکن تقوی کی آخری درجے کا نام اہل بیت طاہرین علیہ الصلوۃ والسلام۔ تھوڑا تھوڑا آگے آئیے، ذرا رد و بدل کیجیے، ایک اور صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ بھائی آپ کہتے ہیں نا متقی، تو تقوی کے درجات ہوتے ہیں، کچھ کا تقوی یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف واجبات کو انجام دیتے ہیں، گناہ ہو جاتے ہیں، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، توبہ کر لیتے ہیں، مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو واجبات کے ساتھ ساتھ محرمات سے بھی پرہیز کرتے ہیں، یہ تقوی جو ہے اور اعلیٰ درجے کا ہے۔ کچھ ایسے ہیں کہ جو صرف اور صرف واجبات پہ عمل نہیں کرتے،
اور حرام چیزوں کو ترک نہیں کرتے بلکہ مستحبات پہ بھی عمل کرتے ہیں اور مکروہات سے بھی بچتے ہیں. یہ تقوی اعلیٰ درجے کا ہے. دیکھیں واجب اور حرام کا مسئلہ کیا ہے کہ اگر کسی چیز کو آپ پر لازمی الزامی کر دیا جائے، اس کے انجام دینے پر آپ کو ثواب دیا جائے اور ترک اور چھوڑ دینے کے اوپر سزا دی جائے تو اسے کہتے ہیں، ذرا بولیے اسے کیا کہتے ہیں؟ واجب. دوسرا مرحلہ حرام اسے کہتے ہیں کہ جس کے نہ کرنے کا حکم دیا جائے، تو اگر نہیں کرتے ہیں تو آپ کو ثواب ملے گا، لیکن اگر آپ خدا نخواستہ انجام دیتے ہیں تو ایسی صورت میں ہمیں آپ کو خدا نخواستہ العیاذ باللہ سزا ملے گی. تو یہ بھی ایک تقویٰ ہے کہ واجبات کو انجام دینا اور محرمات سے بچنا. لیکن اس کے اندر جو چیز چھپی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک ڈر چھپا ہوا ہے، ایک خوف چھپا ہوا ہے، ایک خوف چھپا ہوا ہے کہ نہیں کروں گا تو سزا ملے گی، اور اگر کروں گا تو جزا ملے گی، نہ کرنے کی صورت میں عذاب بھی ہوگا اور مجھے محرومیت بھی ہوگی. تو ایک قسم کا لالچ ہے، ایک قسم کا خوف ہے. لیکن ایک اور مرحلہ ہے جہاں نہ لازم کیا گیا ہے نہ منع کیا گیا ہے، بس یہ اشارہ کیا گیا ہے کہ یہ مجھے پسند ہے، یہ مجھے ناپسند ہے، یہ مجھے پسند ہے، یہ مجھے ناپسند ہے. تو اب جو بندہ پسند اور ناپسند کا خیال رکھتا ہے وہ تقوی کی اعلیٰ منزلت پہ فائز ہوتا ہے. عزیزوں، انبیاء اس منزل سے بالا ہوتے ہیں، مستحبات کو چھوڑتے نہیں، مکروہات کو انجام نہیں دیتے. ایک ذرا بات پڑھ دیں محمد وآل محمد. میں ایک مثال دے دیتا ہوں. دو بیٹے ہیں آپ کے، ایک بیٹا کہتا ہے کہ بھائی میں ابا کی نافرمانی نہیں کرتا. کیوں؟ کہ جائیداد سے مجھے بے دخل نہ کر دیں، میں ابا کی بات کو نہیں ٹالتا. کیوں؟ اس لیے کہ جو چیک بک ہے وہ میرے نام سے ہٹ جائے گی. یہ ایک بیٹا ہے. دوسرا کہتا ہے مجھے چیک بک کی فکر نہیں ہے. نہیں یار، دیکھو مجلس سنو، چیک بک کی فکر نہیں ہے، مجھے اس بات کی فکر ہے کہ میرے باپ کو جو اچھا لگتا ہے میں وہی کروں گا، کیونکہ اس کی خوشی میں مجھے خوشی ہوتی ہے. جو چیز میرے باپ کو بری لگتی ہے میں نہیں کروں گا، اگرچہ منع نہیں کیا ہے، چونکہ اس کی ناراضگی میں میری ناراضگی ہے. تو آپ بتائیے کس بچے کی طرف آپ کی توجہ زیادہ ہوگی؟ اس کی طرف جو جائیداد کے ڈر سے آپ کی اطاعت کرتا ہے، اس کی طرف کہ جو آپ کے عقاب سے ڈر کر آپ کی اطاعت کرتا ہے، یا وہ جسے آپ کا خیال ہے؟ عزیزوں، تقوی اور ایمانداری کی آخری درجے کو یہ کہتے ہیں کہ اپنے کو رضائے پروردگار میں ڈھال دینا اور غضب پروردگار سے دور رکھنا. اس سے اونچی تقوی کی مثال میں نے نہیں دیکھی. لیکن ایک جگہ جا کے عقل حیران ہو جاتی ہے کہ کمال یہ ہے کہ خود کو خدا کی رضا اور غضب پہ ڈھال لینا، لیکن ایک اور مرحلہ ہے جہاں خدا اپنی رضا و غضب کو کسی کے مطابق کر دیتا ہے. اس کو مقام رضا کہتے ہیں. عزیزوں، سب سے اونچا مقام انبیاء کا ہے جو اپنے پروردگار کی رضا اور خوشنودی کے لیے زندگی گزارتے ہیں. تو اب جب مومنوں کا اعلیٰ درجہ طے کیا جائے گا تو اس سے مراد وہی ہوں گے. پہلے جب جہاں بھی قرآن یا ایھا الذین آمنوا، ابن عباس سے روایت ہے، ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. کہ قرآن میں جتنے یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں اس سے مراد انبیاء ہیں، اور اس کے بعد جو ہے سید الاوصیاء امین المومنین علی ابن ابی طالب و اولاد معصومین سلام اللہ. ایک دن امیر معاویہ
مدینہ میں وارد ہوا. اس نے عبداللہ ابن عباس کو بلایا, بلانے کے بعد کہا عبداللہ ابن عباس میں نے سنا ہے کہ آپ علی کی فضیلت بیان کرتے ہیں, آپ کو پتہ نہیں ہے کہ میرا علی کا معاملہ اچھا نہیں؟ تو ابن عباس نے مسکرا کہا میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ جس کا معاملہ علی سے اچھا نہیں ہے وہ سب کچھ ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا, وہ سب کچھ ہو سکتا ہے مامو تو ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا ہے. سر آواز بڑھ دے محمد علی. تو کہا نہیں میں نے سنا ہے کہ تم میری مخالفت میں علی کی فضائل بیان کرتے ہو. تو انہوں نے کہا میں تو علی کی فضیلت بیان نہیں کرتا. کہا میں نے سنا ہے. تو انہوں نے کہا اب لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں قرآن کی آیت کی تفسیر تو میں بیان کرتا ہوں. کہا جیسے؟ کہا خدا کہتا یا ایھا الذین آمنو, اے صاحبان ایمان. تو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ صاحبان ایمان کون ہیں؟ تو میں کہتا ہوں وہ بھی مومن ہے کہ جو صبح سے شام تک گناہ کرتا ہے, وہ بھی مومن ہے جو توبے کی قطار لگائے ہوئے ہے, وہ بھی مومن ہے جس کا ایک گناہ نہیں ہوا, جس کو کبھی اپنی خطا کی توبہ کی ضرورت ہے, خطا کار نہیں ہے. تو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کون ہے اس درجے پر ایمان؟ میں کہتا ہوں یا محمد ہے یا علی ہے صلوات اللہ وسلام. اگر میری مثال آپ تک پہنچ جائے تو میری بات آپ تک کہو صلوات پڑھ دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اب اس نے کہا پھر کوئی اور آیت پڑھو. کہا جو آیت پڑھتا ہوں یہ آیت پڑھتا ہوں, ان الجنت للمتقین, جنت متقیوں کے لیے. تو لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ ابن عباس تم صحابی رسول ہو, آپ بتاؤ کہ متقی کون ہے؟ تو میں کہتا ہوں تقوی, صاحب تقوی وہ ہے کہ جس نے کبھی اپنے دل سے خدا کا احترام باہر نہ نکالا ہو, کبھی کسی گناہ میں مرتکب نہ ہوا ہو, بلکہ کبھی کسی ایسے عمل کی طرف بڑھا نہ ہو جو خدا کو ناپسند ہے. تو لوگ کہتے ہیں کون ہے؟ تو میں مجبور ہو جاتا ہوں کہ علی ہے. کہا ابن عباس کوئی اور آیت پڑھو جس میں علی کا ذکر نہ ہو. تو ابن عباس کہ جب میں یہ آیت پڑھتا ہوں کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو اور ان کی اطاعت کرو کہ جن جو صاحبان امر ہیں. تو لوگ مجھ سے پوچھتے کہ ابن عباس صاحبان امر کون ہے؟ تو میں نے کہا امر کو سمجھ لو, صاحبان امر سمجھ میں آ جائیں گے. کہتے ہیں ابن عباس سمجھاؤ صاحبان امر کون ہے؟ کہا میں یہ آیت پڑھتا ہوں کہ اذا اراد اللہ امرا ان یقول له کن فیکون. جب اللہ کچھ کرنا چاہتا ہے, کسی امر کا ارادہ کرتا ہے تو کہتا ہو جا, وہ ہو جاتی ہے. تو پوچھتے کون ایسا ہے کہ جس کی زبان میں اتنی تاثیر ہے؟ تو میں کہتا ہوں علی ابن ابی طالب. تو 40 آیتوں کو معاویہ نے ابن عباس کے سامنے پیش کیا, ابن عباس نے ہر آیت میں علی علیہ السلام کو آگے رکھا. تو معاویہ نے کہا ایسا ہے قرآن پڑھنا بند کر دو, سنت سے استدلال کرو. تو کہا سنت سے استدلال کیا کروں؟ رسول اللہ فرماتے ہیں انی تارک فیکم مستقلین کتاب اللہ و عترتی و اہل بیتی. تو عزیزو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی مومن کہا جائے تو مومن کی سب سے ادنا فرد مجھ جیسا حقیر ہے, اور اس کی سب سے اعلیٰ فرد انبیاء ہے, جو انبیاء سے بالا ہو اہل بیت طاہرین ہے. اس صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. اب اگر بات یہاں تک پہنچ گئی ہے تو میں اپنے استدلال کو کامل کر دوں کہ رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میری امت کے مومنوں کے دل میں حرارت ایجاد ہوتی ہے جو کبھی سرد نہیں پڑتی ہے, بلکہ یہ کہا کہ فی قلوب المومن المومنین, وہ لوگ کہ جو مومن ہیں چاہے کسی. اب مومنوں کی صف میں سب سے اعلیٰ مومن کون ہے؟ انبیاء علیہ السلام. آپ دیکھیے کہ جتنے بھی انبیاء گزرے ہیں
ان کو قوت قلب جس ذکر نے دی ہے وہ ذکر حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد والے، خود یہ مستقل موضوع ہے کہ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں ان کو جس نے حرارت بخشی ہے وہ ذکر حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرات کے کنارے جو ہے اپنی بکریوں کو چرا رہے تھے، بکریوں نے جو ہے پانی میں منہ ڈالنا چھوڑ دیا، چارے نہیں کھائے، اور عجیب کیفیت تھی جانوروں کی۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا پالنے والے یہ کیا ہے؟ تو کہا اے ابراہیم ان بکریوں کو کچھ حقیقت کا اندازہ ہے جس کی بنیاد پر انہوں نے کھانے اور پانی سے جو منہ موڑ دیا۔ پوچھا کیا ہے میرے خدا؟ آواز آئی کہ تم جس سرزمین میں کھڑے ہو اس سرزمین کا نام ہے کربلا معلی۔ تو پالنے والی کون سی سرزمین ہے؟ فرمایا دیکھا نہیں تم نے کہ بھیڑوں نے اپنا منہ فراز سے ہٹا لیا، بھیڑوں نے سبزے نہیں کھائے، گھاس نہیں کھائی۔ کہا کیوں؟ کہا کہ یہ وہ سرزمین ہے کہ جہاں پر آخری نبی کا نواسا حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام شہید کیے جائیں گے۔ اب حضرت ابراہیم کو شوق پیدا ہوا، پالنے والے یہ کون موجود ہے؟ کیا یہ گزر چکے ہیں؟ فرمایا خلقتہم قبل الخلق، میں نے خلقت سے پہلے انہیں پیدا کیا ہے، لیکن بھیجوں گا آخری نبی کے بعد۔ کہا پالنے والے کیوں؟ کہا تاکہ قیامت تک میرے بندوں کے دل میں حرارت ایمان بن کے جو جاگے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی پالنے والے یہ کون ہے؟ تفصیل بتایا، امام حسین علیہ السلام، حضرت علی کا نام لیا، فرح و سرور آیا، حضرت زہرا کا نام لیا، قداست و عفت آئی، حضرت حسن مشتبہ کا نام لیا، رافت آئی۔ لیکن جیسے ہی نام امام حسین لیا دل ٹوٹنے لگا، یا رب قد کسر علی القلب، پلنے والے میرا دل ٹوٹ گیا، یہ کون نام ہے جس کی وجہ سے یہ حالت میرے اوپر طاری ہو رہی ہے؟ آواز آئی اے ابراہیم اس کا نام حسین ہے، اے ابراہیم حسین کو اسی دشت میں بھوکا اور پیاسا شہید کیا جائے گا۔ جب مصائب حضرت ابراہیم نے سنے تو بہت روئے اور کہتے تھے یا حسین وا حسین۔ امام صادق فرماتے ہیں اسی لمحہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان کے تمام بند دریچوں کی سیر کرائی گئی، جس کو قرآن کہتا ہے کہ ہم نے ابراہیم کو ملکوت زمین و آسمان دکھایا۔ اب آپ نے سمجھا کہ انبیاء کے دل کو جو حرارت ایمان عطا کرتی ہے وہ ذکر حسین ابن علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ بس عزیز ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے محمد۔ لہذا یہ ذکر حسین کوئی معمولی چیز نہیں۔ میں مقدمتاً عرض کر رہا ہوں یہ عنایت ہے، اس کو آپ اللہ کی توجہ سمجھے اپنے اوپر۔ من اراد اللہ به خیرا فلیقذف فی قلبه حب الحسین، اللہ جس کے ساتھ نیکی کا ارادہ رکھتا ہے اس کے دل میں حسین کی محبت ڈال دیتا ہے۔ لیکن عزیزو وہ محبت نہیں ہے جس میں حرارت نہ ہو، وہ محبت نہیں ہے جس میں جوش نہ ہو، وہ محبت نہیں ہے کہ جس میں وہ محبت شرارہ اور آتش بن کے رگوں کے اندر دوڑے اور وقت کے یزیدوں کو للکارنے کے لیے تیار نہ ہو جائے۔ یہ نعمت ہے، کم سے کم 100 حدیثیں ایسی ہیں جس میں یہ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو غم حسین نہیں دیتا، ہر کسی کو غم حسین عطا۔ اگر آپ کو یہ نعمت ملی ہے
تو ہمیں آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہیے. ورنہ آپ دیکھیں نا کہ جنہوں نے پورے پورے مقتل لکھے ہیں ان کی آنکھوں سے ایک قطرہ آنسو نہیں نکلا. جس نے پورا محضر نامہ لکھا ہے طبری جیسا عالم، ابی بکر خوارزمی جیسا عالم، ابن تیمیہ جیسا عالم، انہوں نے مقتل لکھے ہیں لیکن ایک قطرہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری نہیں ہوا. اس قطرے کی قدر پہچانے. قطرے کی قدر یہ ہے کہ لو خرج دمع، لو خرجت دمعت، اگر کوئی آنسو کا ایک چھوٹا سا حصہ آنکھوں کے گوشوں سے نکل جائے غم حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے، اور اگر وہ جہنم میں پڑ جائے تو جہنم کی آگ کو وہ ٹھنڈا کر دے گا. آپ سمجھ رہے ہیں اس کا مطلب؟ بس یہ قطرہ اگر ہمارے دلوں پہ پڑے تو حسد کی آگ کو ٹھنڈا کر دے گا، اگر یہ قطرہ ہمارے دلوں پہ پڑے تو نافرمانی کی آگ کو ٹھنڈا کر دے گا، اگر یہ قطرہ ہمارے دلوں پہ پڑے تو جہالت کی آگ کو ٹھنڈا کر دے گا، اگر یہ قطرہ ہمارے دلوں پہ پڑے تو اختلاف کی آگ کو ٹھنڈا کر دے گا. عزیزوں، جس کے سینے میں امانت حسین ابن علی ہوتی ہے اس کی زبان پر انسانیت اور شرافت کا پہرا ہوتا ہے، اور اس کی آنکھوں میں مظلومیت کے آثار ہوتے ہیں، اور وہ رونا جانتا ہے، بلکنا جانتا ہے، گڑ گڑانا جانتا ہے. اور وہ ایک بات اور یاد رکھیے گا میرے دوستو عزیزوں، کہ غم حسین کو ہم زندہ نہیں رکھتے ہیں، غم حسین ہمیں زندہ رکھتا ہے. حسین ہمارے محتاج نہیں ہیں، ہم حسین کے محتاج ہیں. آج ذرا سا ٹمپریچر گر جائے بدن کا، بلڈ پریشر لو ہو جائے تو تباہی آ جاتی ہے. اس جسم فانی کی بقا کے لیے جس طریقے سے خون ایجاد حرارت کرتا ہے، روح کی بقا کے لیے جو چیز ایجاد حرارت کرتی ہے وہ یاد حسین ابن علی ہے. اس کو کبھی ٹھنڈا نہ ہونے دیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو خنجر تلے لٹایا، ذبح کرنے کے ارادے سے لٹایا تھا، لیکن باپ کا دل ہے، امر الہی اطاعت الہی میں شرشار ہے، آستین چڑھائی، فلما تلہ للجبین، بیٹے کی پیشانی کو خاک پہ رگڑا اور خنجر چلا دیا، اور ارادے میں اتنا مصمم تھے کہ آواز آئی، نادیناہ ان یا ابراہیم، ہم نے پکارا اے ابراہیم، یعنی ابراہیم کیا کرتے ہو؟ قد صدقت الرؤیا، تم نے خواب کو حقیقت میں تبدیل کر دیا ابراہیم. اور جب آنکھ کھلی، یعنی خلصہ توحید سے باہر آئے، میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ ابراہیم نے آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوگی. ہو سکتا ہے پٹی کا ذکر وہ جذب کی کیفیت ہو جو ابراہیم عشق معبود میں گم ہو جانے کے بعد اولاد نظر نہیں آتی ہے. یہی وہ جذبہ ہے جو انہوں نے علی کو منتقل کیا، حسن کو منتقل کیا، حسین کو منتقل کیا، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منتقل کیا. کہتے جب آنکھیں کھلی تو کیا دیکھا کہ بیٹا مسکرا رہا ہے. حضرت ابراہیم کے دل پر ایک عجیب بوجھ طاری ہوا اور ڈھاڑے مار مار کے رونے لگے. آواز آئی، ابراہیم اولاد کے مر جانے سے باپ غمگین ہوتا ہے، ابراہیم تمہاری اولاد زندہ ہے، تم رو رہے ہو. فرمایا خدا، وہ ثواب میرے ہاتھ سے چلا گیا جو تاریخ میں پہلا کوئی بندہ ہوگا جو اپنے خدا کی محبت میں اپنے جوان بیٹے کے گلے پہ چھری چلاتا ہو. وہ ثواب مجھ سے نہ رہا، مجھ کو نہ ملا خدا، مجھے اس بات کا قلق ہے.
آواز آئی، ابراہیم کیا چاہتے ہو؟ اسماعیل کے ذبح کرنے کا ثواب تمہیں مل جائے؟ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم نے فرمایا ہاں پالنے والے، فرمایا اے ابراہیم تمہیں اسماعیل و اسحاق سے محبت ہے یا آخری نبی سے؟ کہا آخری نبی سے محبت ہے۔ کہا آخری نبی کا ایک بیٹا ہوگا جس کا نام حسین ہوگا، اسی صحرا میں امت اسے تڑپا تڑپا کے مارے گی۔ اور حضرت ابراہیم نے واہ حسینہ کہہ کے رونا شروع کیا، آواز آئی وہ ایک قطرہ آنسو، ابراہیم جو تمہاری آنکھوں سے حسین کے لیے نکلا ہے اس کا ثواب اسماعیل کو ذبح کرنے کے برابر ہے۔ بس عزیزوں میں نے زحمت تمام کی، حسین پر آنسو بہانا اتنا ارزاں نہیں ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں۔ حسین پہ آنسو بہانے کے لیے سیدہ کائنات عرش مولا سے فرش پہ آتی ہے، حسین پہ آنسو بہانے کے لیے سید عالمیان رسول خدا اپنے مرکز سے اٹھ کے حسین کے مزار پہ آتے ہیں، حسین پہ آنسو بہانے کے لیے لاکھوں کروڑوں فرشتے حسین کی مزار پہ آتے ہیں۔ آج جمعہ ہے، شب جمعہ، اور جمعہ شب زیارت حسین ابن علی ہے۔ آج حسین کی زیارت کرنے کچھ خاص لوگ آئے ہیں، ان کچھ خاص لوگوں میں ایک بی بی ہیں جن کو فاطمۃ الزہرا کہا جاتا ہے۔ جوانوں خدا ان آوازوں پہ رحمت نازل کرے جو حسین کے درد و غم میں بہ جائیں، جن آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں۔ روایتوں میں ہے کہ حضرت زہرا جیسے ہی عرض کربلا پہ نازل ہوتی ہے ان کو وہ منظر یاد آ جاتا ہے کہ وشمر جالس علی صدر واخذ بلحیتہ، شمر سینے پہ سوار تھا، ریش اقدس کو ہاتھ میں لیے ہوئے تھا، خنجر چلا رہا تھا، اور زینب تلے زینبیہ پہ کھڑی تھی اور آواز دیتی تھی یا بن سعد انت تنظر وابو عبد اللہ اقتل، تو کھڑا دیکھ رہا ہے اور میرا ماں جایا مارا جا رہا ہے۔ یہ آواز حسین کے کان میں پہنچی، امام زمان فرماتے ہیں وَلَهُ رَمَقٌ مِّنَ الْحَيَاةِ، ابھی حسین کی زندگی باقی تھی، بس سر اٹھایا اے زینب لوٹ جاؤ، غیرت دار کے لیے اس کی بہن کا پردہ اس کی شہادت سے مہم تھا۔ لیکن بعد عصر عاشور جب زینب کا سامنا سر حسین کے ساتھ ہوا، فرمایا یا عزیزن علا ترانی والراس مجزوزا والشعر مکشوبا، اے میرے بھیا حسین اگر تمہارا سر نیزے پہ بلند ہے تو زینب کے سر پہ چادر نہیں ہے، تمہاری بہن نرغے آدھا میں کھڑی ہے۔ اے حسین تمہارے نانا کے دین کے لیے زینب ساری قربانی دینے کے لیے تیار ہے۔ سیعلم الذین ظلموا ایا من قلبی ینقلبون، الا لعنۃ اللہ علی قوم الظالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین یا رب العالمین۔ ماتم حسین۔ اللهم صل على محمد وآل محمد.